उलूहियत की कसम, ये कुरान मैंने भेजा ही मोहम्मद के लिए था, ला मुझे जिब्रील की सदाकत की कसम, जिब्रील अमी ये कुरान लाए ही मोहम्मद के लिए थे, मीर मुझे मोहम्मद की आजमत की कसम, मैंने ये कुरान बनाया ही मोहम्मद के लिए था। बल्कि इससे भी आगे बढ़ के मैं यूं कहूं, फखरे देवबंद हजरत कारी तैयब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं जब इसकी हकीकत तलाश करना चाहा तो मैंने पूरे कुरान के 7 मंजिलों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 30 पारों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 114 सूरतों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 540 रुकुओं में देखा, मैंने पूरे कुरान के 6666 आयतों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 3,21,250 हरूफ में देखा। वो सिर्फ हरूफ नहीं बल्कि मोहम्मद की अजमत के प्रूफ नजर आते हैं। फिर कुरान के ऊपर जितनी भी बातें की जाए कम है, क्योंकि कुरान तो बजाते खुद एक समंदर है। मैं इससे भी आगे बढ़ूं तो कहूं वो तो बजाते खुद समंदर होने के बावजूद उनकी एक एक आयत समंदर है। इससे भी आगे बढ़ूं तो मैं कहूं उसका एक एक जुमला समंदर है। मैं इससे भी आगे बढ़ूं तो कहूं उसका तो एक एक हर्फ समंदर है। मैं इससे भी आगे बढ़ूं तो कहूं कि उसका एक एक लफ्ज समंदर है। ये सिर्फ लफ्ज़ी नहीं, तखय्युल की शायरी या खिताबत की शायरी नहीं, बल्कि दिल की आवाज और सदा है कि एक एक हर्फ समंदर है। अलिफ लाम मीम इन 3 हरूफ पे बैठ जाएं, कितना वक्त लग जाए आपको इनके समझने में, इनकी गहराई और गिराई तक पहुंचने में। एक एक हर्फ, यासीन, ताहा, काफ, हा, या, आइन, साद, एक एक हर्फ को अल्लाह ने समंदर बना दिया। और फिर रब्बुल आलमीन ने जब कुरान का तारुफ कराया तो फरमाया अलिफ लाम मीम 3 हरूफ, ये हरूफ मुक़त्ताआत हैं। कुरान में बहुत सारी सूरतों से पहले हरूफ मुक़त्ताआत हैं जिनका माना अल्लाह ही जानता है। हर मुफस्सिर, मुहद्दिस, राइटर, कलमकार ने यही लिखा कि अल्लाह ही जानता है। लेकिन बाज उलमा ने, बाज औलिया ने, अतकिया ने, असफिया ने एक आइडियाज दिए हैं, अपने दिल की विजदानी कैफियत का इजहार किया है, अपने दिमाग का एक निचोड़ पेश किया है कि मुझे क्या लगता है अल्लाह ने यासीन में क्या कहा, ताहा में क्या कहा। एक शेख ने बड़े ही खूबसूरत अंदाज में कहा कि अल्लाह ने कुरान की आजमत को बयान करने से पहले जो ये 3 हरूफ कहे हैं ना, ये देखने में 3 हरूफ हैं, बड़ दर हकीकत ये 3 कस्में हैं। अल्लाह ने 3 कस्में उठाई, अलिफ मुझे अपनी उलूहियत की कसम, लाम मुझे जिब्रील की सदाकत की कसम, मीम मुझे मोहम्मद की आजमत की कसम। अल्लाह आपने ये 3 कस्में क्यों उठाई? आपने तो और भी जगह कस्में उठाई, कहीं जमीन की, कहीं आसमान की, कहीं वो 3 व ज़ैतून व तूरी सीनीन, कहीं किसी चीज की, कहीं किसी चीज की। अल्लाह फरमाते हैं इसलिए कि कुरान का ताल्लुक इन तीनों से था। भेजने वाला मेरा रब था, लाने वाला जिब्रील अमी था, लेने वाले मोहम्मद मुस्तफा थे। इसलिए अलिफ में मैंने अपनी कसम उठाई, लाम में जिब्रील की कसम उठाई, मीम में मोहम्मद की अजमत की कसम उठाई। अल्लाह आपने कसमें क्यों उठाई? आप ऐसे ही फरमा देते ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, फिर भी हम मान लेते तेरी ये किताब सच्ची है, ये ला रैब है, बेअयब है, इसमें कोई शक व शुबहात, तरद्दुद, वहम व गुमान, रायबा शायबा कोई मिरिया तक की गुंजाइश नहीं। अल्लाह फरमाते हैं इसलिए कि एक ऐसा दौर आएगा, ऐसे जालिम फासिक फाजिर आएंगे, वो अपने आप को कहेगा तो अहले बैत का आशिक, बड़दर हकीकत वो अहले बैत के कातिल होंगे। वो लोग आकर कहेंगे ये कुरान सच्चा कुरान नहीं, इस कुरान में तहरीफ हो गई, ये कुरान सच्चा कुरान नहीं, इसके 10 पारे बकरियां खा गई, ये कुरान सच्चा कुरान नहीं, इसको शराबखोर खुलफा ने लिखा था, ये कुरान सच्चा कुरान नहीं। अल्लाह अगर कोई 14वीं सदी का जाहिल गवार ये भी कहे कि जिब्रील अमी ने ये कुरान लाया तो किसी और के लिए था, बट भूले से मोहम्मद के पास आ गया, अल्लाह ने कह दिया अगर कोई कुरान को गलत साबित करना चाहे, कुरान के पारों को, सूरतों को रिमूव करने की, डिलीट करने की बात करे तो तुम उसकी बात मत मानना। अलिफ मुझे अपनी उलूहियत की कसम, यह कुरान मैंने भेजा ही मोहम्मद के लिए था, लाम मुझे जिब्रील की सदाकत
की कसम, जिब्रील अमीन ये कुरान लाए ही मोहम्मद के लिए थे। मुझे मोहम्मद की अजमत की कसम, मैंने ये कुरान बनाया ही मोहम्मद के लिए था। बल्कि इससे भी आगे बढ़ के मैं यूं कहूँ, फख्र देवबंद हजरत कारी तैयब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मैं जब इसकी हकीकत तलाश करना चाहा तो मैंने पूरे कुरान के 7 मंजिलों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 30 पारों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 114 सूरतों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 540 रुकुओं में देखा, मैंने पूरे कुरान के 6666 आयतों में देखा, मैंने पूरे कुरान के 3,21,250 हरूफ में देखा। वो सिर्फ हरूफ नहीं बल्कि मोहम्मद की अजमत के प्रूफ नजर आते हैं। अहमद लिखूं, सिराज लिखूं, मुस्तफा लिखूं, महबूब अंबिया या हबीब खुदा लिखूं। ऐ खुदा इल्म की खैरात दे मुझे, मिलते नहीं है लफ्ज उनकी नात क्या लिखूं। और हिमालय के हर एक संगे गिरा को तोड़ सकता हूँ, मैं तूफा खेज मौजों के भी धारे मोड़ सकता हूँ। मेरे आका तेरी तौसीफ बयां हो ही नहीं सकती, तेरा बस नाम लेता हूँ कलम को तोड़ देता हूँ। हाँ इस एतकाद पर हम एतमाद रखते हैं, हुजूर अपने गुलामों को याद रखते हैं, अपना अंदाज जमाने से जुदा रखते हैं। हम तो महबूब भी महबूब खुदा रखते हैं। हाँ इस एतकाद पर हम एतमाद रखते हैं, हुजूर अपने गुलामों को याद रखते हैं, अपना अंदाज जमाने से जुदा रखते हैं। खिजर अपना अंदाज तू तो जमाने से जुदा रखता है, तू तो महबूब भी महबूब खुदा रखता है। अल्लाह ने कहा ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये किताब सच्ची है, इसमें कोई शक व शुबहात नहीं है। अच्छा अल्लाह ने ज़ालिकल किताब कहा, ज़ालिकल कुरान नहीं कहा, क्यों? अगर किसी साहब ने जलालैन शरीफ बिल इस्तियाब पढ़ा होगा तो उनके जहन में ये सवाल के जवाब गर्दिश कर रही होगी कि अल्लाह ने कुरान का लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान शरीफ में और भी लफ्ज और भी जगह कुरान का लफ्ज इस्तेमाल किया। अर्रहमान अल्लमल कुरान, यासीन वल कुरानिल हकीम बल हुवा कुरानुल मजीद। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ने फरमाया ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ज़ालिकल कुरान क्यों नहीं कहा? अल्लाह ने खातमुन नबिय्यीन कहा, खातमुल मुरसलीन नहीं कहा, ताकि कोई ये न कहे हम रसूल बन के थोड़े आए हैं, हम तो फुला हैं। अल्लाह ने बैंड लगा दिया, रिसालत तुम्हारे बस की बात नहीं, मैंने नबूवत ही इसके बाद खत्म कर दिया। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यहाँ पर ज़ालिकल कुरान का लफ्ज इस्तेमाल न करके ज़ालिकल किताब का लफ्ज इस्तेमाल किया, ताकि कोई ये न कहे ये कुरान थोड़ी सच्ची है। कुरान तो वो है जो मुसफ़े अली था, कुरान तो वो है जो इमाम मेहदी के पास गार में है, कुरान तो वो है जो सोफ़े फातिमा था। अल्लाह ने ज़ालिकल किताब का लफ्ज इस्तेमाल किया, उलमाए किराम मौजूद हैं, ज़ालिका इसमें इशारा है। अल्लाह ने ये बयान कर दिया कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, यही किताब सच्ची है जो तुम्हारे हाथों में है। हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हिदायत का समंदर बन के आई है। बल्कि मैं अपने अंदाज में यूं कहूं कि ये किताब जो तुझे और मुझे अपनी तरफ बुलाती है, निदा देती है, आवाज देती है, सदा लगाती है कि तूने तो मुझे सिर्फ मस्जिद की जीनत बना दिया, तूने तो मुझे सिर्फ अपने घर की जीनत बना दिया, तूने तो मुझे सिर्फ बच्ची की जहेज की जीनत बना दिया। मैं इसलिए आई कि तू मुझे अपने सीने से लगाता, सीने में सजाता, फिर देख मैं तुझे तरक्की की ओजे सुरैया पे बिठा देता। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी हुदल लिल मुत्तकीन, 2 जुमला कहा अल्लाह ने सिर्फ, ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ये किताब सच्ची है, और हुदल लिल मुत्तकीन दूसरा जुमला, ये मुत्तकीन के लिए हिदायत का समंदर बन के आई है। अल्लाह इससे आगे भी तो बताएं इस किताब का काम क्या है, इस किताब का नाम क्या है, इस किताब का मकाम क्या है, इस किताब की शान क्या है।
اس کتاب کا احترام کیا ہے، اس کتاب کا اکرام کیا ہے، اس کتاب کا انعام کیا ہے، اس کتاب کا انتظام کیا ہے، اس کتاب کے آنے والے مہینے کا نام کیا ہے، اس کتاب کے آنے والی رات کا نام کیا ہے، اس کتاب کے بھیجنے والے کا نام کیا ہے، اس کتاب کے لانے والے کا نام کیا ہے، اس کتاب کے لینے والے کا نام کیا ہے۔ تو کائنات کے رب فرماتے ہیں میرے نبی کے امتیوں، اگر تمہیں اس کتاب کا باقی تعارف چاہیے تو اس کتاب کو اپنے ہاتھوں میں لو اور اسے کھولو اور اس سے باتیں کرو، سوال و جواب کرو، تم سوال کرتے جاؤ گے، میری کتاب تمہیں ہر سوال کا جواب دیتی جائے گی۔ تو آؤ اسی کتاب سے پوچھتا ہوں، اے کتاب تو یہ بتا تیرا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے یاسین والقرآن الحکیم بل هو قرآن مجید الرحمن علم القرآن، میرا نام قرآن ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرا کام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا کام پوچھتے ہو، ہدی للمتقین، میں متقین کی ہدایت کے موٹر وے بن کے آئی ہوں، جو میرے راستے پر چلے گا وہ منزل مقصود تک پہنچے گا، جو ادھر ادھر گم گیا وہ راستے سے بھٹک گیا، ساری رات گاڑی چلاتا رہے گا، کسی کام کا نہیں رہے گا۔ اے کتاب تو یہ بتا تیری شان کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میری شان پوچھتے ہو، میرا رعب دبدبا پوچھتے ہو، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشیت اللہ، میرا رعب دبدبا اتنا ہے کہ اگر میں پہاڑ پر اتارا جاتا تو پہاڑ بھی میری ہیبت سے ریزہ ریزہ ہو جاتے۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرا پوری کائنات کے لیے پیغام اور میسج کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا پیغام پوچھتے ہو تو پوری کائنات کو یہ میرا پیغام دے دو کہ ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، کہ میں ہی وہ کتاب مبین ہوں کہ جو مجھے اٹھاتا ہے، سینے سے لگاتا ہے، وہ گھٹا ٹوپ اندھیروں سے اٹھ کر ترقی کی اوج ثریا پر پہنچ جاتا ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرا مقام کیا ہے؟ تو رہتی کہاں ہے؟ تیرا ٹھکانہ کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا ٹھکانہ پوچھتے ہو، بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، میرا ٹھکانہ یہ ہے کہ میں لوح محفوظ پر نقش کھڑی ہوں۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرا احترام کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا احترام پوچھتے ہو، لا یمسہ الا المطہرون، میرا احترام یہ ہے کہ کوئی ناپاک گندا غلیظ آدمی مجھے نہ چھوئے، مجھے چھونا ہو تو پاک ہو کر آئے۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرا اکرام کیا ہے؟ پھر بھی وہ جواب دیتی ہے میرا اکرام پوچھتے ہو، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَانصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، میرا اکرام یہ ہے کہ اگر میں پڑھی جاؤں تو میرے پیچھے تم خاموشی سے سنا کرو۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرا پوری کائنات کے لیے اکرام اعزاز کیا ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرا اعزاز پوچھتے ہو، اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون، اے کتاب تو یہ بتا تیرا انتظام کیا ہے؟ پھر بھی وہ جواب دیتی ہے میری حفاظت کا انتظام پوچھتے ہو تو پوری کائنات کو یہ میسج دے دو میری حفاظت کا انتظام یہ ہے کہ انا نحن نزلنا الذکر وانا لہ لحافظون، کہ جس رب نے مجھے اتارا ہے صبح قیامت تک وہ خود میری حفاظت کرے گا۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرے لانے والے کا نام کیا ہے؟ تیرے بھیجنے والے کا نام کیا ہے؟ تیرے لینے والے کا نام کیا ہے؟ پھر بھی وہ جواب دیتی ہے اے کتاب اب میں سوال کرتا جاتا ہوں تیرے بھیجنے والے کا نام کیا ہے؟ تو کتاب جواب دیتی ہے تنزیل من رب العالمین، میرے بھیجنے والے کا نام رب العالمین ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرے لانے والے کا نام کیا ہے؟ تو بھی وہ جواب دیتی ہے نزل بہ الروح الامین، میرے لانے والے کا نام فرشتوں کے سردار جبریل امی ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تیرے لینے والے کا نام کیا ہے؟ پھر بھی وہ جواب دیتی ہے نزل علی محمد، میرے لینے والے کا نام پوچھتے ہو، میرے لینے والے کا نام محمد مصطفیٰ ہے۔ اے کتاب تو یہ بتا تو کس وقت میں آئی ہے، کس مہینے میں آئی ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے میرے آنے کا وقت پوچھتے ہو، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، میرا
رمضان کے مہینے میں آئی ہوں، اے کتاب تو یہ بتا تو کس رات میں آئی ہے؟ تو بھی وہ خود جواب دیتی ہے، میرے آنے کے سلسلے میں پوچھتے ہو، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، میں اس رات میں آئی ہوں جو ایک رات 1000 مہینوں سے بھی افضل ہے، اے کتاب تو یہ بتا تیرے پڑھنے کا انعام کیا ہے؟ تو وہ خود جواب دیتی ہے، میرے انعام کے بارے میں پوچھتے ہو، میں تو انعامات کا سمندر ہوں، میں تو انعامات کا پہاڑ ہوں، میرے اندر اتنے ہیرے اور موتی ہیں کہ تمہارا دامن بھر جائے گا، پر میرے ہیرے اور موتی ختم نہیں ہوں گے، اے کتاب تیرے پڑھنے کا انعام کیا ہے؟ تو ابھی وہ خود جواب دیتی ہے، اگر تم مجھے منہ زبانی پڑھو گے تو ایک حرف کے بدلے میں 10 نیکیاں دلواتی ہوں، 10 گناہ معاف کراتی ہوں، 10 درجے بلند کراتی ہوں، اگر تم مجھے ہاتھ میں اٹھا کے پڑھو گے تو ایک حرف کے بدلے میں 25 نیکیاں دلواتی ہوں، 25 گناہ معاف کراتی ہوں، 25 درجے بلند کراتی ہوں، اگر تم مجھے نفل نماز میں پڑھو گے تو میں ایک حرف کے بدلے میں 50 نیکیاں دلواتی ہوں، 50 گناہ معاف کراتی ہوں، 50 درجے بلند کراتی ہوں، اگر تم مجھے فرض نماز میں پڑھو گے تو ایک حرف کے بدلے میں 100 نیکیاں دلواتی ہوں، 100 گناہ معاف کراتی ہوں، 100 درجے بلند کراتی ہوں، اگر تم مجھے رمضان کے مہینے میں پڑھو گے تو ایک حرف کے بدلے میں 7000 نیکیاں دلواتی ہوں، 7000 گناہ معاف کراتی ہوں، 7000 درجے بلند کراتی ہوں، اگر تم مجھے اللہ کے گھر خانہ کعبہ میں بیٹھ کر پڑھو گے تو ایک حرف کے بدلے میں 7 لاکھ نیکیاں دلواتی ہوں، 7 لاکھ گناہ معاف کراتی ہوں، 7 لاکھ درجے بلند کراتی ہوں، اگر تم مجھے دیکھ کے پڑھو گے میں ناظرہ خاں کہلوا دیتی ہوں، اگر تم مجھے منہ زبانی پڑھو گے تو میں ماں باپ سمیت جنت کا تاج پہنوا دیتی ہوں، اگر تم میرے معنی اور مطالب کو سمجھ لو گے تو میں عالم کا تمغہ لگا دیتی ہوں، اگر تم مجھے میری گہرائی اور گہرائی میں پہنچ جاؤ گے تو میں مفسر قرآن کا ایوارڈ دلوا دیتی ہوں، اگر تم مجھے اچھی طریقے سے مجھ پر عمل کر لو گے تو میں جہنم سے آزاد کرا کے جنت کا مالک بنا دیتی ہوں۔ وائسرائے برطانیہ نے جس طرح آج چند ناپنسکوں کی اولاد رٹ لگاتا ہے نا کہ مولوی اور مدرسہ ان دونوں کو مٹا دو دین خود بخود مٹ جائے گا، وائسرائے برطانیہ نے بھی ایک ریسرچ کمیٹی بنائی کہ دیکھو یہ بر صغیر کے مسلمانوں کے اندر دین کی محبت اتنی زیادہ کیوں رچی بسی ہے، تو اس وقت کی ریسرچ کمیٹی نے یہ خلاصہ نکال کے دیا کہ ان کی ہدایت کا ذریعہ قرآن ہے۔ وائسرائے برطانیہ نے کہا کیا ہے قرآن؟ لاؤ میرے پاس، لائی گئی تو انہوں نے کہا یہ چھوٹی سی کتاب مٹا دو، اسے انف ختم کر دو، آج کے بعد بر صغیر میں مجھے قرآن نظر نہ آئے۔ وائسرائے برطانیہ نے 3 لاکھ فوج لگا دی، 6 مہینے کا ٹائم دیا، اور میرے بھائی اس وقت تو پرنٹنگ پریس بھی نہیں تھے۔ وائسرائے نے اپنی فوجیوں سے کہا کہ جاؤ جہاں قرآن نظر آئے، مسجد میں، مدرسے میں، مکتب میں، کالج میں، یونیورسٹی میں، خانقاہوں میں، جہاں نظر آئے، گتے پہ، لکڑی پہ، کاغذ پہ، پتے پہ، مٹی پہ، جہاں نظر آئے اس کو اٹھاتے جاؤ، مٹاتے جاؤ، دریا اور سمندر میں بہاتے جاؤ۔ 3 لاکھ فوج نکلی، 6 مہینے کا ٹائم لیا، 6 مہینے کے بعد آ کر خبر سنائی کہ مسٹر وائسرائے انف ختم کر دیا، آج کے بعد آپ کو بر صغیر میں قرآن نظر نہیں آئے گا۔ چند دن کے بعد وائسرائے برطانیہ دلی کے دورے پر آیا، ایک غریب محلہ سے گزر ہو رہا ہے، اچانک دیکھتے ہیں کہ ایک کچے مکان سے قرآن پاک پڑھنے کی تلاوت کی آواز آ رہی ہے۔ وائسرائے برطانیہ تل ملا گیا، حیران پریشان انگشت بدندان ہو گیا کہ یہ کیا ہو گیا؟ تم نے تو کہا تھا کہ آج کے بعد بر صغیر میں قرآن نظر نہیں آئے گا، میں نے مٹا دیا، مجھے جہاں بھی نظر آیا میں نے ختم کر دیا۔ فوجیوں کو اندر بھیجا، اندر جا کر دیکھتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا بچہ، وہ بھی نابینا، قرآن کی تلاوت کیف و سرور میں آ کر رہا ہے۔ اس وقت کے فوج جو تھے وہ تمام کے تمام تل ملا گئے، انہوں نے اسے اٹھا کے باہر لایا اور مسٹر وائسرائے کے سامنے دونوں ہاتھ کو جوڑ لیے اور کہنے لگے مسٹر وائی آئی ایم ویری سوری، قرآن کو مٹانا ہمارے بس کی بات نہیں ہے۔ وائسرائے برطانیہ نے کہا کیوں؟ وائی دا ریزن؟ 3 لاکھ فوج،
6 مہینے کا ٹائم ایک قرآن تم برے صغیر سے نہ مٹا سکے تو جواب سنو قرآن کے دیوانوں، تمہیں قرآن کی محبت اور مولانا کی محبت کا اندازہ لگے، قرآن کے پڑھانے والے اور قرآن کی حلاوت کا پتہ چلے۔ اس وقت کے چیف نے کہا کہ مسٹر وائی، مجھے جہاں بھی قرآن نظر آیا، ہڈی پہ، لکڑی پہ، پتے پہ، کاغذ پہ، مدرسے میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، مجھے خانقاہوں میں، جہاں بھی قرآن نظر آیا میں اٹھاتا گیا، مٹاتا گیا، دریا اور سمندر میں بہاتا گیا۔ لیکن مسٹر وائی یہ تو بتاؤ، ان مولویوں نے محنت کر کر کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے سینوں میں قرآن کو بسا دیا ہے، یہاں سے کیسے نکالو گے؟ شراب عشق نہیں بدلی پر جام بدلتے رہتے ہیں، حق کا علم لہراتا ہے ہاتھ بدلتے رہتے ہیں، حالات سے ٹکرانا حق والوں کی عادت ہے، حالات کی تو تقلید نہ کر، حالات بدلتے رہتے ہیں۔ کل تک جو تھا سوز جگر وہ درد جگر تو آج بھی ہے کام وہی، پیغام وہی، صرف نام۔ یہ بے جان چیزیں، یہ فیکی نمائش، یہ پھول اور کلیاں، یہ ساری ہٹا دو، جہاں سے گزرنا ہے ان محوروں کو وہاں میرے سینے کی دھڑکن بچھا دو۔ میرے ہاتھ میں عالم حق ہے، میرے ذہن میں اجالا، مجھے کون دبا سکے گا کوئی ظلمتوں کا پالا؟ مجھے فکر امن عالم، تجھے اپنی ذات کا غم، میں طلوع ہو رہا ہوں تو غروب ہو جا، وما علینا الا البلاغ۔